الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه وبارك وسلم وصلی علیہ. دنیا کے تمام دیکھنے والوں کو، تمام چاہنے والوں کو، تمام پیار کرنے والوں کو، اور جہاں جہاں تک اس وقت میری آواز کو سنا اور مجھے دیکھا جا رہا ہے، جنید اقبال کی جانب سے انتہائی محبت کے ساتھ السلام علیکم. ایک بار پھر ناظرین، آپ کو پر نور صبح میں، صبح نور کے ساتھ میں دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں. اور آئیے بلا توقف چلیں گے حضرت ابو انیس محمد برکت علی علیہ رحمہ کی تعریف اسماء النبی الکریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اسم مبارک پڑھنے اور سننے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. سیدنا النذیر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے سردار، اللہ تعالیٰ کا ڈر سنانے والے. درود و سلام بھیجے اللہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پاک پر، اور صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آیا کہ اللہ تعالیٰ کے ذکر کے سوا زیادہ گفتگو نہ کرو، کیونکہ ذکر الہی کے بغیر کثرت کلام دل کی سختی کا باعث ہے، اور سخت دل آدمی اللہ تعالیٰ سے بہت دور رہتا ہے. ہمارے ساتھ ناظرین آج آپ جڑے رہیے، کیونکہ سادات کا ہے نور ستارہ علی نقی، بے بسوں کے دل کا سہارا علی نقی. غم مٹ گئے تو مشکلیں آسان ہو گئیں، جب بھی کسی نے رو کے پکارا علی نقی. ناظرین کرام، گلشن سیدہ کائنات کے چمنستان کے ہر پھول کی اپنی مہکار ہے، اور مولا کائنات مولا علی کرم اللوج الکریم کے آنگن کا ہر گل صدا بہار ہے. مراتب کے آسمان میں اور رفعتوں کے جہان میں، عظمتوں کی کہکشاں میں اور منازل کے گلستان میں، آئمہ اہل بیت کی شان سب سے جدا گانا اور سب سے یگانہ ہے. ہر دور جن کی زوات پر فدا، اور ہر زمانہ جن کے اوصاف کا دیوانہ ہے، اور رہتی دنیا تک ہر اہل دل مسلمان انہی ہستیوں کا پروانہ ہے. ناظرین کرام، یہ وہ ہستیاں ہیں جن کے وجود شریعت کے سانچے میں ڈھلے تھے، اور جو اپنے اپنے زمانے میں سب سے بھلے تھے. نانا جان کے دین کی حفاظت ہی جن کا مقصد تھا، عظمت و بلندی کا مینار جس گھرانے کا ہر فرد تھا، عظیمت کے راستے پر چلنا ہی جن کی فطرت و عادت تھی، مشکلات میں رب سے ہی رجوع کرنا جن کی سعادت تھی. انہی ہستیوں میں ایک ہستی علی نقی علیہ السلام ہیں. سلسلہ ائمہ اہل بیت کی سنہری کڑی میں وہ دسویں امام ہیں. بچپن سے ہی جو مصائب کو برداشت کرتے رہے، کرسی کے متوالے ان کی ذات سے ہر لمحہ ڈرتے رہے. دور رکھا جاتا تھا جن کو ہر خاص و عام سے، گویا غافل رکھا جاتا تھا لوگوں کو مصطفی پیغام سے. اپنا سب کو جنہوں نے لٹا دیا دین کی خاطر، ہجرت کو بھی جنہوں نے اپنایا دین کی خاطر، ہادی لقب سے ہدایت کا جو باعث بنے، شہید ابن شہید کے منصب پر جو فائز ہوئے، نام علی کا حوالہ جن کے نام کی پہچان ہے، حق اور باطل کو واضح کرنا جن کی شان ہے، تقویٰ و پارسائی کے جو سراپا پیکر بنے، امت محمدی کے لیے جو عظیم ترین رہبر بنے، امت کی رہنمائی کا فریضہ بھی خوب نبھایا تھا، حق اور باطل کو جنہوں نے الگ الگ کر کے دکھایا تھا، جنہوں نے اپنی حیات پاک میں 6 عباسی خلفاء کے رنگ دیکھے، اہل بیت اطہار سے بغض اور دشمنی کے مختلف ڈھنگ دیکھے، کبھی نہ رکے نہ جھکے نہ ڈرے حکومت وقت سے، کوئی غرض نہ تھی جن کو منصب سے اور تاج و تخت سے، غریبوں محتاجوں اور ضرورت مندوں کی جو امداد کرتے تھے، کوئی بھی منگتا آ جائے در امام پر تو اسے شاد کرتے تھے، سریا نامی بستی میں جو حلقہ علم سجایا کرتے تھے، دور دراز علاقوں سے تشنگان علم جہاں آیا کرتے تھے، جو علم ظاہری و علم لدنی میں بے مثل و بے مثال تھے، تدبر و حکمت و فراست میں بھی جو با کمال تھے، تقوی و پرہیزگاری و عبادات و ریاضت جن کا حوالہ تھا، صداقت و سچائی و عفو درگزری جن کا امامہ تھا، عبیداللہ جنیدی بھی جن کے سامنے سر جھکائے کھڑا ہے، علم کی دعوے داری کرنے والا بھی اس در پہ محو حیرت پڑا ہے، پکار اٹھا کہ زمین پر بسنے والوں میں سب سے بہتر ہیں یہ، خلق میں جہاں کہیں بھی نگاہ جاتی ہے ہر ایک سے برتر ہیں یہ، 12 برس تک جو قید و بند کی تکالیف سہتے رہے، ہر طرح کے ظلم کے باوجود بھی حق ہی جو کہتے رہے، مصلے کے سامنے جو اپنی قبر بنائے رکھتے تھے، موت کو جو ہر لمحے ذہن میں بسائے رکھتے تھے، سرے محف
محفل جن کی بارگاہ میں متوکل نے گستاخیاں کی، شراب کے نشے میں دھت ہو کر عیاریاں کی، مکاریاں کی، عجب حلم تھا اور عجب برداشت تھی امام کی، نہ ہاتھ بد دعا کے لیے اٹھے نہ زبان کھلی امام کی۔ لے جائے حیدری میں جب امام کی آواز سر دربار بلند ہوئی، متوکل کے ہاتھ سے جام چھوٹا اور ہر ایک کی آنکھ نم ہوئی، دشمنوں کے ساتھ بھی حلم و مروت سے جو کام لیتے تھے، متوکل جیسے ظالم کو بھی شدید بیماری میں دوا دیتے تھے۔ شاہ روم بھی جن کے علم اور پارسائی سے متاثر ہو کر مسلمان ہو گیا، عیسائی راہب بھی جن کے علم لدنی کو سن کر حیران ہو گیا، کیوں نہ ہو کہ باب مدینۃ العلم کی آل ہیں یہ، رشتے میں سرور دو جہاں کے لال ہیں یہ، بہادری جن کو وراثت میں ملی تھی، طاقت جن کی ہستی کی نام علی تھی، مضبوط ایسے کہ کسی کے سامنے سر کو نہ جھکایا، شجاع ایسے کہ مشکل حالات میں بھی حق کا علم اٹھایا، عباسی خلیفہ معتز باللہ کے تمام غیر اسلامی قوانین کو یکسر مسترد فرمایا تھا، جنہوں نے حق کی پاداش میں شہادت ہی کو گلے لگایا تھا، جنہوں نے سیرت و کردار و اخلاق و اطوار میں اپنے اجداد کا عکس جمیل تھے، شریعت محمدی کی جو اس دور میں روشن دلیل تھے، وہ مولا علی کے پیارے اور سیدہ پاک کے راج دلارے ہیں، وہ مولا علی کے پیارے اور سیدہ پاک کے راج دلارے ہیں۔ بلا شبہ بلا شبہ امام علی نقی علیہ السلام سلسلہ ائمہ اہل بیت کے دسویں تارے ہیں۔ آئیے ناظرین، آج انہی کی بارگاہ میں چلتے ہیں اور انتہائی عقیدت کے ساتھ حدیث عقیدت پیش کرتے ہیں، لیکن ذہن میں رہے آج ایک انتہائی اہم معاملے پہ بھی ساتھ ساتھ ہم گفتگو کریں گے کہ اس وقت سویڈن میں اور نیدرلینڈ میں، کیونکہ سویڈن کی تو خبریں ظاہر چل رہی ہیں، نیدرلینڈ کی خبریں نہیں چل رہی ہیں، 21 اور 22 جنوری کو قرآن پاک کو معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کہتے ہوئے عجیب سا لگتا ہے نظر آتش کیا گیا، اس کے پس میں بھی انشاءاللہ گفتگو ہوگی۔ ہمارے ساتھ اس وقت تین شخصیات موجود ہیں، یقیناً کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ پہلی شخصیت ممتاز عالم دین محترم جناب مفتی ارشاد حسین سعیدی صاحب تشریف فرما ہے، دوسری شخصیت ممتاز عالم دین مفتی سید ذوالفقار شاہ گیلانی صاحب تشریف فرما ہے، اور تیسری شخصیت ممتاز عالم دین جناب علامہ حافظ محمد اویس صاحب تشریف فرما ہے۔ تینوں احباب کو السلام علیکم، خوش آمدید، اور آخر میں انشاءاللہ ملک کے معروف شناخت جناب قاری اسد الحق صاحب منقبت کا نذرانہ بھی پیش کریں گے۔ آپ سے آغاز کرتے ہیں مفتی صاحب، کیا تعارف پیش کروں صاحب میں، اور کیا تعارف آپ سے پیش کرواؤں کہ پوری کائنات جن کے تعارف میں لگی ہے اور رہتی دنیا تک لگی رہے گی، اور ظاہر زمین و آسمان جو ہیں اس بات کو شرف کے طور پہ لیتے ہیں۔ سلسلہ ائمہ اہل بیت کا تعارف، امام علی نقی علیہ السلام کا مقام و مرتبہ ہم تو کیا بیان کریں، اس رفتوں میں سر ڈالیے، خاندانی عظمت القابات بتائیے ذرا۔ سبحان اللہ، حضرت امام علی نقی علیہ السلام، آپ کی شان اور عظمت یقیناً اتنی وراء الورا ہے کہ مجھ ناچیز کے لیے سعادت کے سوا کچھ نہیں کہ چند کلمات آپ کی شان میں عرض کروں۔ 5 رجب المرجب 214 ہجری آپ کی ولادت باسعادت بیان کی جاتی ہے، اگرچہ یہ اور ان جیسی دیگر جو بڑی شخصیات اہل بیت اطہار کی گزریں یا صحابہ کرام بھی، ان کی ولادت اور وصال کے ایام میں اختلاف اگرچہ ملتا ہے، مگر جمہور جن آراء کو نقل کرتے ہیں تو صاف زیر ہم انہی کو ایڈاپٹ کرتے ہوئے آگے چلتے ہیں۔ تو آپ کی ولادت باسعادت 214 ہجری، اس کا مطلب ہے یہ 3ری صدی ہجری ہے، بالکل اس میں آپ کی ولادت باسعادت ہوتی ہے، اور وہ 3ری صدی ہجری کے اندر کیا منظر نامہ تھا اس اسلامی ماحول کا، امت مسلمہ کا، اور تخت پر براجمان عباسی خلفاء کا، وہ آپ نے بھی کچھ اس کا نقشہ کھینچا، اور انشاءاللہ اس پروگرام میں تفصیل سے اس پر بھی بات ہوگی۔ ٹھیک، امام نقی علیہ السلام، آپ کی جو کنیت مبارکہ ہے وہ ہے ابو الحسن ثالث، اور ابو الحسن کے ساتھ ثالث کا لفظ اس لیے لگایا جاتا ہے کیونکہ ان سے قبل یہ ابو الحسن کی کنیت استعمال فرماتے تھے امام علی رضا علیہ السلام، اور ان سے بھی قبل بلکہ سب سے پہلے یہ کنیت استعمال فرمائی خود حضرت مولا کائنات حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وکرم اللہ وجہ الکریم، تو اس اعتبار سے ابو الحسن ثالث آپ کی کنیت مبارکہ ہوئی۔ پھر آپ کے جو القابات ہیں وہ یوں تو بہت بے شمار ہیں، اور اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ اتنی خصوصیات کے حامل تھے، آپ کی ذات کے اندر اتنے سارے خواص موجود تھے کہ ہر ہر صفت، ہر ہر خلق
اور ہر ہر خاصیت کے اعتبار سے ایک ایک عنوان بنتا چلا جاتا ہے، اور یوں آپ کی ذات کئی موتیوں کا مرقع اور مرصع بن جاتی ہے۔ مگر دو القابات آپ کے بہت معروف ہوئے، اور اتنے معروف ہوئے کہ گویا کہ آپ کے نام مبارک کا ہی حصہ ہو گئے اور حصہ ہی شمار ہوتے ہیں۔ ان میں ایک ہے نقی اور ایک ہے ہادی۔ ہادی کا مطلب ہدایت دینے والا، اور یقیناً یہ جتنے آئمہ اہل بیت اطہار گزرے آئیں گے، اور ہر زمانے میں اہل بیت اطہار کی ایسی ہستیاں موجود رہتی ہیں، تو یہ آئمہ ہدایت ہیں، یہ ہدایت کا سرچشمہ ہے۔ درست، کیونکہ ان کو خود آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہدایت کا سرچشمہ قرار دیا۔ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے حجت الوداع کے موقع پر اور اسی حج سے واپسی کے سفر میں مختلف مواقع پر، حتیٰ کہ غدیر خم کے موقع پر بھی، جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے مختلف احادیث جو مروی ہوئیں ان کو دیکھتے ہیں، تو یہ بات اس میں متواتر ملتی ہے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب اور ایک میری عطرت، میری اہل بیت، اور جب تک تم ان دونوں سے اپنا تمسک، اپنا تعلق، اپنا ربط قائم اور دائم رکھو گے، تو ہر حال میں اس بات کی ضمانت ہے کہ تم ہدایت پر قائم رہو گے۔ تو آقا علیہ السلام نے جنہیں سرچشمہ ہدایت بنایا اور امت کے لیے ایک ایسی امانت کے طور پر سپرد فرمایا کہ جنہوں رہتی دنیا تک ہدایت کا علم اٹھائے رکھنا ہے، ہدایت کا پیکر بن کے رہنا ہے، اور ہر زمانے میں گمراہوں کا قبلہ درست کرتے رہنا ہے، تو یقیناً آپ ہی کے القابات میں ہادی کا لفظ جچتا تھا۔ جس طریقے سے آپ ہدایت کا آپ نے علم اٹھایا، اور جس طریقے سے ہدایت کے سرچشمہ بن کر آپ نے اپنے چار دانگ عالم کو منور فرمایا، تو اس کے لیے آپ کا یہ لقب مبارک۔ اسی طرح نقی، نقی کا بھی معنی ہے چنیدہ، پاکیزہ، چنا ہوا، جو اپنے ظاہر کے اعتبار سے، باطن کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے ایسا منتخب شدہ ہو، چنیدہ پاکیزہ ہو، تو آپ کو نقی یہ لقب مبارک بھی آپ کا۔ اور پھر ایک بات یہ بھی عرض کرنا چاہوں گا ساتھ کہ نام مبارک علی، آئمہ اہل بیت اطہار کو آپ دیکھتے چلے آئیے، علی محمد، علی محمد، یعنی ایسے لگتا ہے کہ ان دو ناموں سے اتنا گہرا شغف، وابستگی، ربط تھا، توارث تھا کہ اس نام کو ہی وہ لے کر چلتے رہے، اور ان ہستیوں نے ہمیشہ حق کو بلند کرنے کا حق ادا کر دیا۔ کیا کہنے، سبحان سبحان، کیا کہنے، کیا خوبصورت تمیز۔ شاہ صاحب، شاہ صاحب، آپ کے ظاہر جد کی بارگاہ میں آپ سے ہدیہ پیش کرواتے ہیں، بڑی تکالیف دی گئی ہیں آپ کی جد کو، بڑی تکالیف دی گئی ہیں، آپ کے اجداد پہ بڑے ظلم و ستم ہوئے ہیں، اور خاص طور پہ مطلب یہ عباسی خلفاء نے جو ہے وہ تو حدی کر دی، صاحب ارے ان بھی خلفاء نے بھی حدی کر دی۔ ذرا مجھے بتائیے کہ کیا انسیکیورٹی تھی عباسی خلفاء کو کہ آپ کی نگرانی باقاعدہ کی گئی، پھر عبیداللہ جنیدی کو باقاعدہ منتخب کیا گیا، لیکن وہی بات ہے کہ وہ ایک باب کھولتا تھا تو آپ کئی ایک باب کھول دیتے تھے علم کے، تو اس نے جس طرح سے سر جھکایا، بتائیے آپ کے علم کے آگے۔ پھر قیصر روم کا جو واقعہ ہے کہ آپ علیہ السلام کا علم دیکھ کر جو ہے وہ ایمان لے کر آگے، بتائیے ذرا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا مفتی صاحب نے کہا کہ اس خاندان میں اور اس خانوادے میں دو ناموں کا بڑا استعمال ہے، علی محمد، علی محمد۔ میں اس حوالے سے صرف بیدم شاہ وارثی رحمہ اللہ کا ایک شعر پڑھ کے آپ کے شعر، آپ کی سوال کی جانب آؤں گا کہ سید بیدم شاہ وارثی رحمہ اللہ نے فرمایا کہ شگفتہ گلشن زہرا کا ہر گلیتر ہے، اللہ، کسی میں رنگ علی ہے، کسی میں بوئے رسول۔ اللہ، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم پر جس طریقے سے مشکلات کے پہاڑ توڑے گئے، اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو جس طرح مشکلات اور مصائب کا سامنا کرنا پڑا، یہ بات طے ہے کہ آپ کی اولاد اور آپ کے ورثہ، چاہے وہ آپ کے ورثہ جسمانی طور پر ہوں، چاہے وہ آپ کے ورثہ روحانی طور پر ہوں، جن کو علماء کہا جاتا ہے، اللہ، وہ صرف نبی پاک پر آنے والی آسائشوں، عزتوں اور احترام اور وقار کے رشتوں ہی کے وارث نہیں رہیں گے، بلکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وبارک وسلم پر جو مشکلات آئیں اور جو مصائب آئے ان کے بھی وارث یہ لوگ رہیں گے، اللہ، چاہے وہ علماء ہو، چاہے وہ آل رسول ہو۔ ٹھیک، تو آل رسول پر ابتدا ہی سے، پہلے دن ہی سے، جس دن جناب مولا کائنات مولا علی کرم اللہ تعالیٰ کریم خلافت پر متمکن ہوتے ہیں، اس دن سے بھی یہ سلسلہ رہا۔ اللہ، عبیداللہ جنیدی کو مقرر کیا گیا امام علی، امام محمد تقی کے وصال
یا شہادت کے بعد مقرر کیا گیا امام علی نقی پر بطور استاذ کے کہ جی ان کو پڑھائیں گے. تو میں یہاں پر یہ ایک بات عرض کر دوں کہ یہ وہ خانوادہ ہے جہاں سے شریعت کے علوم کے سوتے پھوٹتے ہیں. آہا. اور یہ وہی یہ خانوادہ ہے جہاں سے طریقت کے سمندر کے یوں سمجھیے کہ ٹھاٹے مارتے ہوئی لہریں بہتی ہیں. اللہ حب. اور یہی وہ خانوادہ ہے جہاں سے معرفت کے دریا بہتے ہیں. اللہ حب. اور یہی وہ خانوادہ ہے جہاں سے حقیقت کے علم کی آبشاریں بہتی ہیں. اللہ حب. اور یہی وہ خانوادہ ہے جہاں سے شریعت حقیقت معرفت کے علوم کا ایک یوں سمجھیے کہ خزانہ بڑھتا ہے, چشمہ پھوٹتا ہے. آہا. اور یوں کہیے کہ عالم ملکوت ہو, عالم شہود ہو, عالم جبروت ہو, کائنات کا کوئی علم ایسا نہیں ہے جو اس گھرانے کے افراد کے پاس نہ ہو. اللہ. یہ نہ کہا جائے کہ اس گھرانے کے افراد کی عمر کم ہے تو علم کم ہوگا. ایسا نہیں ہے. میں صرف یہاں پر ون لائنر ایک بات کروں. امام حسن اس وقت کم عمر ہیں, آپ کے پاس ایک شخص آتا ہے اور آ کر عرض کرتا ہے کہ بندہ نواز, زمین اور آسمان کے درمیان کتنا فاصلہ ہے؟ تین مرتبہ اس سوال پر آپ آسمان کی طرف دیکھتے ہیں اور تینوں مرتبہ وہ سوال کرتا ہے. تو آپ آخر میں فرماتے ہیں کہ زمین اور آسمان کے درمیان فاصلہ اتنا ہی ہے کہ ہم نے تجھے نگاہ اٹھا کر دکھا دیا, ایک نگاہ کا فاصلہ ہے. اللہ اکبر. اگر ہماری بات کریں تو ایک نگاہ کا فاصلہ. اللہ اکبر. تو یہ لوگ چاہے عمر میں کم ہو, علم میں کم نہیں ہوتے. اللہ اکبر. عبید اللہ جنیدی کو جو مقرر کیا گیا اس لیے کیا گیا تاکہ آپ کی ذہنی کیفیات کو بدلا جائے. آہا. عباسی خلفاء کے ساتھ آپ کے ذہن کو موافق کیا جائے. معاذ اللہ. صحیح. لیکن ہوا یہ کہ عبید اللہ جنیدی بھی آخر ایک وقت ایسا آیا, پکار اٹھا, اس بات کو تسلیم کر گیا. آہا. اس نے کہا کہ یظن الناس انا اعلمہ واللہ ان انا اتعلم منہ. کہا کائنات تو یہ سمجھتی ہے کہ میں اس کا استاد ہوں. لیکن اللہ کی قسم اٹھا کر اس نے کہا رب کعبہ کی عزت کی قسم ہے, میں اس کا استاد ان کا استاد نہیں بلکہ میں ان کا شاگرد ہوں. اللہ. میں ان سے سیکھتا ہوں. آہا. میں ان سے پڑھتا ہوں. کہا قرآن کی کوئی ایسی آیت نہیں ہے. امام کی عمر کیا ہے؟ 7 سال. آہا, 7 برس یا ایک روایت کے مطابق 8 سال. اللہ. کہا قرآن کی کوئی ایسی آیت نہیں ہے جو میں نے امام کے سامنے پڑھی ہو اور امام نے اس کا شان نزول نہ بتایا ہو. اللہ. امام نے اس کی صرفی نابی ابحاث نہ چھیڑی ہو. پھر اس کے بعد آخری بات یہ عرض کر دوں کہ کیسر روم نے خط لکھا کہ مجھے اپنی کتاب میں نے پڑھا ہے زبور میں کہ ایک ایسی آیت ہے, ایک ایسی سورت ہے کہ جس کے اندر یہ 7 حروف نہیں ہے, سا جیم ہا زا شین وا اور فا. ایسی کوئی سورت ہے, میں نے وہ پڑھنی ہے جس کی وجہ سے مجھ پر مشکلات آسان ہوں گی. پورے اسٹیٹ کے علماء اس سورت کی جستجو میں رہے. آخر کار نظر وہی ٹھہری کہ جہاں پر جسے باب مدینۃ العلم کہا جاتا ہے. ون لائنر یہ کہہ دوں کہ اس گھرانے کا ہر فرد حقیقت میں علی ہے. آہا, کیا کہنے بھئی. اس گھرانے کا ہر فرد حقیقت میں وہ باب مدینۃ العلم ہے. جناب سیدنا امام علی نقی کی بارگاہ میں عرض کیا گیا تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ وہ سورہ فاتحہ ہے. جب سب نے مل کر غور کیا, تفکر کیا, تو سب کو معلوم ہو گیا کہ واقعتاً وہ سورہ فاتحہ ہی ہے. اور اسی وجہ سے وہ پھر ایمان لے کر آئے. اسی وجہ سے وہ ایمان لے کر آئے. کیا کہنے. علامہ صاحب, ظاہر ہے یہ نگاہ کرم امام علی نقی علیہ السلام کی اگر ہم جیسے گناہ گاروں کو نصیب ہو جائے تو ہمارا تو ظاہر ہے بیڑا ہی پار ہو جائے. اب ذرا یہ بتائیے کہ تھوڑا سا بات کو یوں آگے بڑھا لیتے ہیں کہ اسپیسیفک کر کے, متوکل جو ہے, ظاہر 6 عباسی خلفاء کے اپنے ادوار دیکھے, لیکن متوکل انتہائی متشدد بھی تھا, انتہائی ظالم بھی تھا اور انتہائی بغض بھی رکھتا تھا اہل بیت کے حوالے سے. کیا خوف تھا اس کو ذرا یہ بتائیے امام علی نقی علیہ السلام سے. پھر مدینہ پاک سے باقاعدہ اس نے جو ہے ایک خاص جو ہے وہ سمجھ لیجئے کہ سازش کے تحت سامورہ بلوایا امام علی نقی علیہ السلام کو, کیا سلوک روا رکھا وہ بھی بتلائیے. اچھا, خلقت کا رجحان جو ہے وہ امام علی نقی علیہ السلام کی طرف تھا اور عالم یہ تھا کہ جتنے بھی عباسی خلفاء آئے وہ ائمہ اہل بیت کو ڈیٹیچ رکھنا چاہتے تھے عوام سے, وجہ کیا تھی بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی یقیناً سب سے پہلی بات تو یہ کہ متوکل کو کیا خوف تھا امام علی نقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. بنیادی بات یہ ہے کہ وہی خوف تھا کہ جو یزید کو امام حسین سے تھا. اللہ. ان کے ذہن میں یہ تھا کہ یہ مرجع خلائق لوگ ہیں, مرکزیت کے حامل لوگ ہیں, اور ہم تو لوگوں کی گردنیں جھکاتے ہیں, دل یہیں جھکے ہوئے.
روحیں یہاں جھکی ہوئی ہیں اور لوگ جو ہے وہ جوق در جوق شوق در شوق ان کی طرف مائل ہوتے ہیں. اچھا واسق کے دور میں معتصم باللہ کے دور میں تو ایسا تھا کہ امام کی عمر کم تھی تو انہوں نے تو امام کو نہیں چھیڑا. تو آپ اپنے جو علمی مقام ہے, جو آپ کا روحانی مقام ہے, جو آپ کا فیض لٹانے کا مقام ہے, وہ مدینے میں جاری رہا. تو جب آپ کی عمر مبارک زیادہ ہوئی اور آپ تقریباً 15-16 سال کی عمر کو پہنچے, تو آپ جانتے ہیں کہ ایک امام کا وجود اللہ کسی علاقے میں اللہ 7-8 سال بھی ہو, مطلب جو آپ کے ایک ظاہری شعور کی بھی عمر ہے اس کے بعد سے, تو وہ آپ کی جو شخصیت ہے نا, وہ علمی اعتبار سے, روحانی اعتبار سے آپ جو ہے وہ لوگوں کا ایک مرکز نظر آتا. اور سریا نامی بستی میں تو مطلب باقاعدہ وہ علم و فن کا جو ایک مرکز بن گئی تھی باقاعدہ. جی بالکل. تو اب جو ہے نا, اس وقت جب متوکل معتصم کے بعد اور واسق کے بعد, جو واسق کا بھائی ہے اور معتصم کا بیٹا ہے, جب وہ خلافت کے اور منصب پر فائز ہوا, اور اس وقت جو ہے وہ عبداللہ بن حاکم نامی شخص جو ہے حاکم مدینہ, وہ مدینے میں موجود ہے, ٹھیک ہے, تو اس نے جو ہے وہ اختلافات کرنا شروع کیے, سب سے پہلے چھیڑ چھاڑ امام سے عبداللہ بن حاکم, یعنی مشیر کا کردار. جی اب وہ تنگ بھی کرتا تھا اور غلط غلط رپورٹس آپ کے بارے میں وہ خلیفہ کو بھی بھیجتا تھا کہ آپ یوں کر رہے ہیں, آپ جتھا قائم کر رہے ہیں, آپ یہ کر رہے ہیں, یہاں پر جو ہے وہ آپ اسلحہ جمع کر رہے ہیں, لوگوں کے لیے آپ انتظامات کر رہے ہیں, آپ کی حکومت گر جائے گی. ہاں تو متوکل کو جو ہے نا امام نے خود خط لکھا اتمام حجت کے لیے. آپ نے فرمایا دیکھو یہ مجھ سے ذاتی دشمنی لے بیٹھا ہے اور یہ مجھے اذیتیں بھی دے رہا ہے, اور یہ جو تمہیں رپورٹس دے رہا ہے وہ ساری خطا پر مبنی ہے, وہ غلطی پر مبنی ہے اور جھوٹ پر مبنی ہے, یہ بات ذہن نشین کر لو. اوکے. اب اس نے یہ کیا متوکل نے کہ میں نے تو امام کے خط کو بڑی اہمیت دی ہے, جس سازش کا آپ نے ذکر کیا, میں تو اس خط کو بڑی اہمیت دیتا ہوں, یہ اہل بیت کے ایک فرد کا خط ہے. اور اس نے جو ہے نا وہ پھر یحییٰ بن ہرثمہ کی قیادت میں ایک فوجی دستہ بھیجا, یعنی یہاں سے مکاری شروع. ہاں آپ جائیں مدینے میں اور وہاں جا کے جو ہے وہ امام کو لے کر آئیں پروٹوکول کے ساتھ, ہاں اذیت دی جا رہی ہے, اور عبداللہ بن حاکم کو معزول کیا. اوکے. بظاہر اب ایسا لگ رہا ہے کہ بڑی عزت دی جا رہی ہے اور بڑی عزت افزائی کا مرحلہ, لیکن پیچھے کچھ اور پل رہا ہے, لیکن اصل اس کا ذہن یہ تھا کہ اب ان کو اس مرکزی شخصیت کو مرکز سے نکالا جائے, مدینہ منورہ سے اسموتھلی نکالا جائے, تاکہ کسی قسم کی کوئی ریبٹل یا ریزسٹنس نہیں آئے. بالکل ٹھیک ہے, جلا وطن کرنا مقصود تھا. تو وہ آیا اور اس نے کہا کہ جی آپ کے منتظر ہیں خلیفہ, اور آپ کو سواریاں بڑی تزق و احتشام سے لگی ہوئی ہیں, آپ بیٹھیں اور چلیں. تو امام جو ہے وہ جب مدینے سے پھر رخصت ہوئے, وہی منظر آپ کو یاد آیا کہ امام حسین, امام علی رضا, امام موسیٰ قاسم, یہ شخصیتیں جس طرح مدینے سے ایک کہرام, امام تقی علیہ السلام آپ دیکھیے ان کے والد گرامی. تو آپ جو ہے پھر اسی طرح مدینے سے جدا ہوئے, روزہ رسول پر حاضری دی اور سارے معاملات, اور پھر جب آپ سامورہ پہنچے جہاں آپ کو بلایا گیا ہے, تو خاف سالیک جو ایک گداگروں کی بستی ہے وہاں اتار, ہائے ہائے اللہ, اذیت دینے کا آپ ذہنی ٹارچر کرنا, اور پھر جو ہے وہ وہاں پہ اپنے حاجب رزاقی کے تحت جو ہے وہ ان کو ان کی قید میں رکھا, اور وہاں جتنا عرصہ پھر سامورہ میں رہے امام, آپ جو ہے وہ قید و بند کی صحبت, یہ 3 دن تک تو آپ کو وہاں ٹھہرایا معاذ اللہ, 3 دن تک وہاں ٹھہرایا اللہ. اس کے بعد جو ہے وہ اذیتوں کا یہ سلسلہ ہے, اس کی بھی طویل اس پہ جا کے آگے جا کے بات کرتے ہیں. یہ ناظرین کرام, بظاہر تو آپ کو چند منٹس کے اندر یہ گفتگو جو ہے سننے کو ملی ہوگی, لیکن ذرا سوچئے, آل رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ کی مشقتوں اور صحبتوں سے بھری ہوئی ایک داستان ہے. ہمارے ساتھ رہیے, لوٹ کے آپ کو بتلاتے ہیں کہ متوکل جو ہے وہ رکا نہیں, 12 برس تک آپ کو بیہائنڈ دی بارز رکھا گیا ہے, 12 برس تک آپ کو قید و بند کی صحبتیں برداشت کرنی پڑی ہیں. علامان الحفیظ درود پاک سرکار کی بارگاہ میں, سرکار علیہ السلام کی آل کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں, اور لوٹ کے سلسلے کو یہیں سے جوڑتے ہیں.
ایک بار پھر ناظرین میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں سلسلہ ائمہ بیت اہل بیت کی سنہری کڑی میں دسویں امام حضرت امام علی نقی علیہ السلام کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کر رہے ہیں، اور اب وہ موقع ہے کہ جہاں 12 برس تک آپ کو قید و بند کی صحبتوں کو برداشت کرنا پڑا، مفتی صاحب ذرا یہ بتلائیے متوکل نے کوئی کسر نہ چھوڑی آپ کو تکالیف دینے میں، اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ آپ کا جو کردار ہے، جب مختلف جیلرز آتے تھے تو وہ آپ کے کردار کو دیکھ کے انگشت بدندہ رہ جاتے تھے، وہ ذرا بتائیے کیا ہوا جو مختلف رویے آپ کو جیلرز کی نظر آتے ہیں تاریخ میں، اور دوسرا یہ کہ آپ کی عبادات، آپ کے زہد و تقویٰ، آپ کے معمولات، بتائیے ذرا اس کے بارے میں. جی یقیناً اس پر جیسا کہ حضرت نے فرمایا کہ متوکل نے جب آپ کو بظاہر تو پروٹوکول کے ساتھ مگر ایک سازش کے ساتھ بلوایا، اور خاف السعالیق اس جگہ میں آپ کا قیام ہوا ابتدان 3 دن، تو ابتدائی طور پر آپ کو حاجب رزاقی کے سپرد کیا گیا، وہ ایک جیلر تھا اور اس کی شہرت یہی تھی کہ وہ بہت سخت مزاج ہے اور اہل بیت اطہار کے خلاف ہے. امام موسیٰ کاظم علیہ السلام اور ان جیسی اور ہستیوں کے ساتھ بھی وہ بہت سختی سے پیش آ چکے تھے. اچھا، بڑی دلچسپ بات یہ ہے کہ یہ جو اہل بیت اطہار کے آئمہ حضرات، یہ صاحب عظمت بھی ہیں اور صاحب عظیمت بھی ہیں، بالکل ٹھیک ہے، اور ان کا کردار ہمیشہ ایسا رہا ہے کہ ان کے ساتھ ظلم و ستم کرنے والوں کے رویے میں تبدیلی آئی، اللہ مظلوموں کے رویے میں کبھی تبدیلی نہیں آئی. کیا کہنے، مظلوم جس طرح عظیمت کا، صبر کا پہاڑ، استقامت کا پہاڑ بن کے کھڑے رہے، وہ اسی طرح کھڑے رہے. کیا خوبصورت جملہ، تبدیلیاں ہمیشہ ظلم کرنے والوں میں آتی رہیں، یا وہ تھک جاتے یا وہ ہدایت پا جاتے. بالکل، واہ واہ کیا اچھی بات ہے. تو جو حاجب رزاقی ہے یہ ہدایت پا گئے، کچھ عرصہ بعد انہوں نے نرمی شروع کر دی، جب آپ کے معمولات کو دیکھا تو پھر وہ نرم ہوئے، جب نرم ہوئے تو پھر متوکل نے انہیں تبدیل کر دیا، پھر اس کی جگہ پر لگایا سعید کو، اور 12 برس آپ رہے. اس نے وہ ظلم و ستم کرنے میں اور اہل بیت اطہار کی مخالفت میں ویسے ہی معروف تھا، اور اللہ نے اسے اس بدبختی میں وہاں تک پہنچایا ہوا تھا کہ جہاں متوکل کو بالکل اس پر توکل ہوا، یعنی جس کا ظاہر نام کے طور پہ وہ صحیح تھا لیکن اندر سے شکی تھا وہ بنیادی طور پر. اور اسی طرح یہ کہ متوکل کو اللہ پر تو توکل نہیں تھا مگر اہل بیت اطہار پر ظلم و ستم ڈھانے والے ان لوگوں پر اسے توکل رہتا تھا، تو اسی پر توکل کیا. خیر 12 سال جب آپ نے گزارے تو آپ کے معمولات مبارکہ کیا تھے؟ آپ روزہ رکھتے، کھانے پینے سے ساوزر ہے کہ اس میں پرہیز ہو جاتا ہے، تو جب کھانے پینے سے تعلق نہ ہو، سونے جاگنے سے معمولات میں یہ عالم ہو کہ شب بیداری ہے، قیام ہے، زہد اور ورع ہے، ریاضت ہے، عبادت اور بندگی ہے، اور جو وہاں آس پاس لوگ موجود ہیں ان کے ساتھ حسن خلق ہے، نرمی ہے، اور اپنے ساتھ ظلم کرنے والے کے ساتھ بھی خندہ پیشانی سے پیش آنا ہے، یہ تمام چیزیں آپ کی جاری و ساری رہیں. اور ایک بات یہ کہ آپ ہمیشہ اپنے سامنے علامتی طور پر قبر کھود کرتے تھے، اور پوچھنے والوں نے پوچھا کہ وجہ کیا ہے، فرمایا جب میں یہ سارا کچھ دیکھتا ہوں تو میں اسے یاد کرتا ہوں اور اپنے آپ کو اللہ سے تسکین پاتا ہوں کہ یہ مقام ہے جہاں جانا ہے. اللہ بالآخر فتح بن خاقان یہ شخص تھا جو متوکل کے قریب ہوا، اندر سے اہل بیت اطہار سے محبت رکھتا تھا مگر اپنی صلاحیت کی وجہ سے اس کے قریب ہوا، اور اس نے پھر ایک راہ نکالی. اچھا راہ تو نکالی، لیکن اس سے پہلے ذرا مجھے یہ بھی بتائیے نا، امام علی نقی علیہ السلام جو ہے ان کو ظاہر ہے جو متوکل نے باقاعدہ ان کو شہید کرنے کا جو پلان بنایا تو واقعہ کیا تھا ذرا یہ بھی بتائیے، پھر سر دربار بلا کر معاذ اللہ استہزاء کرنا، اور امام نقی علیہ السلام نے اس وقت بھی جو کردار ادا کیا نصیحتوں کے حوالے سے وہ کیسا کمال ہے، اور پھر وہی بات ہے کہ جب وہ بیمار پڑا تو نگاہ پھر جو ہے اسی پھول کی طرف گئی، بتائیے ذرا وقت سمٹا ہوا ہے. جی جی بالکل ایسا ہی ہے کہ دیکھیے متوکل نے آل بیت اطہار کے اس فرد کامل پر صرف جسمانی ظلم نہیں ڈھائے بلکہ روحانی جو اذیت ہے وہ بھی باقاعدہ طور پر پہنچاتا رہا. دیکھیے اس سے بڑھ کر کیا اذیت ہوگی کہ امام کے بارے میں ایک دفعہ مدینہ میں مشہور ہوا کہ امام اسلحہ جمع کر رہے ہیں، معاذ اللہ، اور دوسری دفعہ سرہ مرہ آ میں مشہور ہوا، یہ میں جان بوجھ کر یہ نام لے رہا ہوں کہ امام جب اس بستی میں تشریف لائے تھے تو اس کا نام تھا سرہ مرآ، یعنی وہ خوش ہوا جس نے اس بستی کو دیکھا. اوکے. لیکن جب امام پر ظلم و ستم کے پہاڑ ڈائے گئے تو اس کا نام پڑ گیا سا مرآ، وہ غمگین ہوا جس نے اس بستی کو دیکھا. آئے آئے آئے. اب اس کا نام ہی سا مرآ پڑ گیا، اس کا شارٹ فارم سا مرآ، سا مرآ، اللہ، سا مرآ. اب آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ زمین کا وہ قطعہ، وہ ٹکڑا جس ٹکڑے میں آل بیت اطہار کے افراد رہتے ہیں،
وہ بھی بظاہر خوشیوں سے محروم رہتا ہے، تو پھر یہ کیسے گمان کیا جا سکتا ہے ان پر ظلم و ستم کی وجہ سے؟ آلِ پر ظلم و ستم نہیں ہوئے، یہ روحانی اذیت نہیں ہے کہ امام کو کہا جا رہا ہے سر دربار بلا کر، جو ایک پروپیگنڈے کے تحت کہ جی امام اسلحہ جمع کر رہے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ سر دربار بلا کر کہا رہا ہے کہ خلیفہ کے ہاتھ میں جو ہے وہ اس وقت جام ہے شراب کا، اور امام کو پیش کرتے ہیں اور امام ارشاد فرماتے ہیں کہ نہ میرا گوشت پوست کبھی اس گندگی سے مخلوط ہوا ہے، اور نہ کبھی میرے آبا و اجداد کا گوشت اللہ پوست اللہ اس گندگی سے مخلوط اللہ ہوا ہے. تو اس نے کہا کہ اگر ایسا نہیں ہو سکتا تو مجھے گانا سنا دیجیے. امام نے فرمایا یہ فن بھی مجھے نہیں آتا، یہ فنون تم لوگوں کے ہیں، نہیں آتے یہ دنیا داروں کے. تو اس نے کہا کہ پھر ایسا کیجیے کچھ اشعار سنا دیجیے. اب وقت چونکہ سمٹا ہوا ہے، میں صرف وہ اشعار میں سے چاہوں گا کہ ایک شعر کا ترجمہ کروں. امام نے جو اشعار پڑھے ان میں سے ایک شعر کا ترجمہ یہ: وہ لوگ جو پہاڑوں کی چوٹیوں پر یوں راتیں گزارتے کہ طاقتور لوگ ان کا پہرا دیتے تھے، لیکن وہ چوٹیاں بھی ان کی موت کو نہیں روک سکتی. اللہ! امام کا یہ شعر پڑھنا تھا سب کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، جام ہاتھوں سے گر گئے. جی ہاں، سب کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. اور پھر یہی امام ہے، امام علی نقی الجواد، امام علی نقی عادی، کہ یہی امام صالح کہ آپ نے اس کی بیماری میں بھی اس کی باز پرس، اور اس وقت آپ جیل میں تھے. بڑے بڑے، جی ہاں، بڑے بڑے طبیب جہاں پر ہاتھ اٹھا گئے، امام کو چاہیے تھا. امام کہتے کہ بھائی میں نہیں بتاتا، لیکن امام نے فرمایا جیسا تو نے میرے ساتھ کیا، دشمن آ جائے تو چادر بھی آئے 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 آئے. امام نے جو ہے باقاعدہ اس کو دوا تجویز فرمائی، اور اس دوا کا اثر یہ ہوا کہ 3 دن کے اندر اس کو شفا ہو گئی. بس ون لائنر ایک بات کر دوں گا کہ یہ لوگ بھی جانتے تھے، جو ظلم و ستم ڈھاتے تھے، یہ جانتے تھے کہ اگر شفا ملے گی تو نبی پاک کی آل کے قدموں سے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اب ذرا ایک بات یہ بھی بتائیے، خاص طور پہ اب تو یہ تو ہو گیا ہزار دشمن سے رویہ، تو بدرجہ اولا خلق سے آپ کا رویہ کیا تھا؟ دشمن کے ساتھ جب یہ معاملہ ہے کہ آپ جیل میں جو ہے اسی دشمن نے بند کیا ہوا ہے، اس کی ماں منت مانتی ہے، اور کہیں آپ کو کہیں اس کو جو ہے اسکیپ وے نہیں ملتا ہے، ملتا ہے تو اسی در سے ملتا ہے، تو خلق کے ساتھ محبت کا کیا معاملہ تھا یہ بتائیے. پھر جو خلق کی آپ اعانت کیا کرتے تھے، اس کے بھی بڑے انوکھے طریقے تھے. ایک واقعہ بڑا زبردست ہے، وہ ذرا ضرور بیان کیجیے گا. پھر موتس کے دور میں آخر میں ظاہر امر بالمعروف و نہیں عن المنکر کرتے ہوئے اس جدوجہد مسلسل میں آپ لگے رہے، اور فائنلی وہی بات کہ آپ کی لیگیسی شہادت کا جام نوش کیا، بتائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی یقیناً اگر حسینیت کی پہچان ہمیں دیکھنی ہے، کہ حسینیت اور اس سلسلے کی جو پہچان ہے وہ یہ ہے کہ خلق خدا کے ساتھ شفقت اور محبت کا تعلق، رحم دلی کا تعلق، کیونکہ یہ اس ذات گرامی کی اولاد ہے جن کو قرآن نے کہا ہے بالمؤمنین رؤوف الرحیم، اللہ کہ وہ مومنوں پر رؤوف مہربان بھی ہیں اور رحیم بہت رحم کرنے والے بھی ہیں. تو تمام صحابہ کرام اور اہل بیت کا یہ ایک خاص معاملہ رہا کہ خلق خدا کے ساتھ جو محبت ہے، انہوں نے اس کے ایسے ایسے طریقے ایجاد کیے کہ لوگ دیکھ کر حیران ہوئے کہ کیا ان کا گہرا تعلق ہے محبت کا خلق خدا کے ساتھ. اور دوسری حسینیت کی جو پہچان ہے وہ یہ کہ یہ ہمیشہ حق بات کرنے سے نہیں کترائے، بھلے پورا کنبہ کاٹ دیا جائے، سب کو شہید کر دیا جائے، حق بات یہ ہر دور میں کرتے رہے. ان دونوں صفتوں کو اگر آپ حضرت امام نقی علیہ السلام کی بارگاہ میں دیکھیں گے تو آپ کو نظر آئے گا کہ اس طریقے سے یہ لٹایا کرتے تھے اور اس طریقے سے دیا کرتے تھے کہ دیکھنے والے یہ کہتے تھے کہ ہمیں ان کی اور بادشاہ کی عطا میں کوئی فرق نہیں لگتا، یعنی بادشاہوں کی طرح نوازا کرتے تھے. یہ بہت بڑی بات ہے کہ ایک شخص قید و بند میں بھی ہے، صعوبتوں میں بھی ہے، مشکلوں میں بھی ہے، مگر خرچ کرتے ہوئے پھر بھی بادشاہ قیدی نہیں لگتا. قیدی تو خود حاجت مند ہوتا ہے، جو قید میں بھی بادشاہ لگے اس کو امام کہتے ہیں. تو آپ نے جو ہے وہ ایک شخص آیا کہنے لگا مجھے آپ سے بڑی محبت، اہل بیت سے بڑی محبت، امام حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا میں غلام، تو آپ جو ہے نا وہ مجھ پر قرض ہے، اس کا کوئی آپ انتظام کر دیں. تو آپ نے پرچہ دیا اور اس پہ لکھ دیا کہ میں نے تمہارا قرض ادا کرنا ہے. کہا میں سامورا میں موجود ہوں گا ایک مجلس میں، وہاں آ کے مجھ سے قرض کا ذرا سختی سے تقاضا کرنا. اللہ اکبر. دیکھیں حقیقت میں قرض نہیں تھا، لیکن کس مقام پر آپ گئے کہ فرمایا کہ میں اس کا اقرار کرتا ہوں کہ میں نے تمہیں جو ہے وہ قرض دینا ہے.
تو اس مجلس میں وہ شخص آیا اور اس نے وہ پرچہ آپ کے جو ہے وہ تھمایا اور کہا کہ آپ نے جو میرا قرض دینا ہے وہ دیں, تو آپ جو ہے معذرت کرتے رہے, کہا ہاں انتظام ہوگا تو دے دوں گا. اب لوگوں نے جب اس منظر کو دیکھا تو بات متوکل تک پہنچی, تو 30,000 درہم جو ہے وہ اس نے بھیج دیے, تو آپ نے وہ 30,000 درہم چھوئے بھی نہیں. اور آپ نے جو ہے نا جب وہ شخص آیا اور کہا یہ اپنے قرضہ بھی اتارو اور اپنے معاملات کو بھی دیکھو, اور جو معتز باللہ نے جو جتنے قوانین خلاف اسلام بنائے, آج بھی یہ مسلمانوں کو حسینیت کی پہچان رکھنی چاہیے کہ اماموں کا جو پیغام ہے نا وہ یہ ہے کہ کچھ بھی ہو جائے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر, اور قانون اسلام کے خلاف کبھی بھی جو ہے نا وہ آپ نے آواز برداشت نہیں کرنی. تو انہوں نے معتز باللہ کے خلاف آواز بھی اٹھائی, تو پھر آپ دیکھیں کہ 34 سال کی عمر میں, اللہ اکبر, بھرپور جوانی کا زمانہ, جب لوگ کہتے ہیں کہ اب مجھے جو ہے نا وہ عیش و آرام کے لیے یہ بھی چاہیے اور یہ بھی چاہیے, 34 سال کا نوجوان جب زہر دیا گیا تو اس کا سرمایہ ایک قبر تھی, کہا ظالمو اس سے زیادہ مجھے کیا ستاؤ گے کہ یہ قبر میرے سامنے ہے, ابھی مجھے اس میں جانا ہے, بس اتنے میں تیار بیٹھا ہوں. 34 سال کی عمر میں شہید ہوئے اور قبر مبارک میں جو ہے. اچھا یہ جو بات اسی رب کو ذرا جوڑ لیجئے تھوڑا سا مفتی صاحب, اور آج فی زمانہ اس وقت جو کچھ بھی افتاد اس وقت پوری دنیا میں مسلمانوں کے اوپر, خاص طور پہ اسلامو فوبیا کے نام پہ, زینوفوبیا کے نام پہ, مسلمانوں کے حوالے سے عدم برداشت کے حوالے سے, جوڑ لیجئے اس بات کو آپ کہ امام علی نقی علیہ السلام نے جس انداز سے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا علم بلند کیا اور طاغوت کے خلاف آپ کھڑے رہے, آج بہت مشکل ہمارے لیے ہو گئی اور طاغوت جو ہے وہ اپنی پوری طاقت کے ساتھ موجود ہے. آپ دیکھیے کہ 21 جنوری کو یہ جو اسٹاک ہوم میں ترک سفارت خانے کے سامنے یہ جو ملعون ریسمس پیلڈن نے جو کیا ہے, یہ بیسکلی پچھلے برس بھی اس نے یہی اٹیمپٹ کے لیے اناؤنسمنٹ کیا تھا اس نے, اور ظاہر مجھے کہتے ہوئے عجیب سے لگتا ہے قرآن پاک کو اس نے باقاعدہ ببانگ دوہل جلایا. اچھا یہ خبر تو عام ہوئی 21 جنوری کی, اور اس پہ ظاہر پوری دنیا میں جہاں جہاں مطلب مسلمان بستے غم و غصہ بھی, اور مسلمانوں نے احتجاج بھی کیا اور ظاہر کنٹینیوسلی احتجاج ہو رہا ہے, لیکن ایک خبر اور ہے جو ناظرین لوگوں کی اس وقت نگاہ میں آئی نہیں اور ابھی تک اس پہ پراپر جو ہے کام بھی نہیں ہوا, وہ 22 جنوری کو ہوا ہے. وہ بیسکلی ڈچ لیڈر ہے, وہ بھی دائیں بازو کا انتہا پسند لیڈر ہے, مسلمان مخالف لیڈر ہے, اسلام مخالف لیڈر ہے, اور پیگیڈا سے اس کا تعلق ہے. یہ دائیں بازو کی جو انتہا پسند جماعت ہے اور اس کا نام ہے بیسکلی ایڈون. اس شخص نے بھی ڈین ہاگ میں نیدرلینڈ کی جو سٹی ہے وہاں پہ پارلیمنٹ کے سامنے باقاعدہ معاذ اللہ سما معاذ اللہ قرآن پاک کو اپنے پیروں تلے روندا, اس کے اوراق کو معاذ اللہ میں کیا جملہ مطلب استعمال کروں, اور اس کے بعد اس نے نظر آتش کر دیا. تو ذرا یہ بتائیے کہ آپ مغرب میں رہے ہیں خاصا عرصہ, مغرب میں بڑھتے ہوئے یہ جو اسلامو فوبیا کے جو معاملات ہیں اس کی وجوہات بنیادی طور پہ کیا ہیں؟ دیکھیے بہت دل گرفتہ بات ہے, اور یہ ہمیں تمام مسلمانوں کو دیکھنا اور سمجھنا ہوگا, اور بلکہ پوری عالمی برادری کو دیکھنا ہوگا کہ اس سے انسانیت کا احترام اور امن اس کو خطرات لاحق ہیں. میں اس میں یہ آپ نے پوچھا کہ اس کے اسباب کیا ہو سکتے ہیں. دیکھیے یہ اسٹاک ہوم کے اندر ہوا اور نیدرلینڈ اور ڈین ہاگ میں جو ہالینڈ اس کا آپ نے ذکر کیا, اور ایسے واقعات مختلف مغربی ممالک کے اندر ہوتے رہتے ہیں, اور یہ جو ہوتے ہیں واقعات اس کے پیچھے جو اسباب ہیں, ایک سبب تو میں سمجھتا ہوں یہ ہے کہ اس وقت روئے زمین پر اگر کوئی دین اپنی تمام تر تعلیمات کے ساتھ زندہ ہے تو وہ فقط اسلام ہے. درست. اور اس وجہ سے اس وقت جو پوری دنیا ورلڈ کو ریلیجن لیس کرنا چاہتے ہیں کہ مذہب کو معاشرے اور ریاست سے نکال دیا جائے, اور یہ صرف کسی فرد کا انفرادی معاملہ ہو مگر اس کا تعلق اجتماعیت ریاست اور معاشرے کے ساتھ نہ رہنے دیا جائے, تو اس کا ٹارگٹ بھی اسلام ہی بنتا ہے. okay. کیونکہ اسلام ہی بطور دین زندہ ہے اور اپنی تعلیمات کے ساتھ زندہ ہے, تو اس کے پیچھے یہ جو نفرت پھیلی ہوئی ہے تو وہ چاہتے ہیں کہ اب کسی طرح سے اس نفرت کا اظہار کیا جائے. ایک بات. دوسرا سبب یہ بھی ہے کہ پورے عالم مغرب کے اندر جو سب سے بڑھتا ہوا نشو و نما پاتا ہوا پھلتا پھولتا ہوا دین ہے وہ اسلام ہے. اوکے. کنورجن کی اگر آپ ریشو دیکھ لیں تو سب سے زیادہ مسلمان ہی بڑھ رہے ہیں, فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ان دی ورلڈ. تو اس وجہ سے یہ بھی ان کی ایک فرسٹریشن کا اظہار ہے. آلموسٹ 23% ہماری جو ہے آبادی پوری دنیا میں سخت ہو چکی ہے مسلمانوں کی, اور یہ بھی ایک سبب ہے ان کی فرسٹریشن کا کہ اب جسے ہم دبانا چاہتے ہیں وہ ابھر رہا ہے. ٹھیک. اور تیسرا ایک سبب یہ بھی ہے کہ جب اجتماعی طور پر مسلمان ریاستیں
اتنی طاقت میں نہیں ہوں گی اور نہ ہی اپنا کردار ادا کرنے کے لیے منظر پہ آئیں گی تو پھر ہے جرم ضعیفی کی سزا مرگ مفاجات. بالکل ٹھیک, بالکل بہت صحیح آپ نے بات کی. اور بلکہ آپ یہ دیکھیں نا, کمال تو یہ ہے کہ یورپی عدالت نے باقاعدہ 2018 میں شاہ صاحب یہ ورڈکٹ دیا ہے توہین رسالت کے معاملے کے اوپر کہ فریڈم آف اسپیچ بنیادی طور پہ یہ نہیں ہے کہ آپ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تحقیر کریں. یہ یورپی عدالت کا فیصلہ ہے باقاعدہ. لیکن آپ یہ دیکھیے کہ پارلیمنٹ کے سامنے کھڑے ہو کر, یا یوں کہیے کہ سفارت خانے یعنی جو سویڈن میں جو کچھ معاملہ ہوا اسٹاک ہال میں, تو یہ بیسکلی کیا ہے, یہ پورا ایک انتظامیہ کی وہاں پہ ہوا. اچھا اب ذرا مجھے یہ بتائیے, ہم مسلمان, ظاہر ہے ہم سب مسلمان دیگر مذاہب کا احترام بھی کرتے ہیں, ان کے مقدسات کا احترام بھی کرتے ہیں, لیکن دنیا کا جو رویہ مسلمانوں کے حوالے سے ہو چکا ہے کہ مقدسات کو باقاعدہ جو ہے معاذ اللہ ان کی تحقیر کرتے ہیں اور ایک منصوبے کے تحت کرتے ہیں, کیوں مختلف ہے رویہ؟ جنید بھائی, اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کے جو دانشور ہیں انہوں نے ان لوگوں کو اسلام کی حقانیت سے باخبر نہیں کیا کہ اسلام کتنا سچا دین ہے. اگر انہیں یہ بات باور ہو جائے کہ اسلام ہر مذہب کا اسی طرح احترام کرتا ہے جس طریقے سے اسلام اپنے ماننے والوں کا احترام کرتا ہے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو سلسلہ ہے یہ تھم سکتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ان لوگوں میں مذہبی منافرت اس قدر پیدا کر دی گئی ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ جس طریقے سے ہم لوگ اپنی وضاقت میں نظر آتے ہیں اور جس طریقے سے ہم اپنی کتاب سے یا اپنی کتاب کی تعلیمات سے دور ہیں, ظاہر ہے وہ بھی کچھ نہ کچھ کتاب کا دعویٰ تو کرتے ہیں, بالکل صحیح, اسی طریقے سے مسلمان بھی اپنی کتاب سے اور اس کی تعلیمات سے دور ہو جائیں. اور تیسری جو اہم وجہ ہے وہ یہ ہے کہ ہم نے عالم مغرب میں جو ہمارے افراد جو پہنچے ہیں انہوں نے اپنی جو تبلیغی سرگرمیاں ہیں ان کے اندر اس بات کو میں سمجھتا ہوں کہ شامل نہیں کیا کہ انہیں یہ باور کرایا جائے کہ ہم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ اللہ کے ہر نبی کا احترام کرتے ہیں اور اللہ کے ہر نبی کے احترام کو اپنے لیے فرض سمجھتے ہیں, سبحان اللہ, بلکہ یہ دین اسلام کا واضح اور یوں سمجھیے کہ دو ٹوک نظریہ ہے کہ اگر رسول اللہ کے علاوہ بھی کسی اور نبی کی اگر توہین کرے گا ٹھیک تو ایسا آدمی بھی مرتد ہے دار اسلام. بالکل, بہت اچھی بات آپ کر رہے ہیں. تو اگر ان لوگوں تک یہ باتیں پہنچ جائیں کہ اسلام ہماری کتاب کا اور ہمارے نصاب کا اور ہمارے پیغمبر کا, ان کا جو بھی ایک سلسلہ ہے, سب کا احترام کرتا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ باتیں نہیں. اگر صرف وہی چہرہ دیکھ لیں نا مغرب کا کہ عیسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ وہ کیا کیا فلماتے ہیں, میں وہ لفظ ادا نہیں کر سکتا, مطلب ہم تو زمین میں گڑ جائیں, ہم اس وقت دعا کریں زمین پھٹے اور گڑ جائے, لیکن ہمارے یہاں عیسیٰ علیہ السلام کی توقیر کچھ اور ہے کہ کوئی ان کی اگر ذرا سی بھی مطلب بے توقیری کرے تو ہمارے لیے وہی ناموس کا مسئلہ ہے. اچھا جی, اب ذرا آخر میں ہی بتائیے, ایک بار پھر ظاہر ہے پوری دنیا میں اس وقت آگ لگی ہوئی ہے اور یہ سمجھ نہیں رہے کہ قرآن کو آگ نہیں لگا رہے معاذ اللہ, یہ ایکچولی امن عالم کو آگ لگا رہے ہیں. اور 21 جنوری اور 22 جنوری کو آپ یہ دیکھیے کہ ایک دن کا فرق بھی نہیں ہے بیچ میں, دوسرے ہی دن یہ کام ہوا ہے, یعنی ایک دن جو سویڈن کے اندر ہوتا ہے دوسرے دن نیدرلینڈ کے اندر یہ کام ہوتا ہے, اور اٹیمپٹ کرنے والے جو ہے دونوں رائٹسٹ ونگ کے مسلمان کے خلاف جو انتہا پسند لوگ ہیں. اس گھٹیا فیل پہ ظاہر ہے احتجاج ہو رہا ہے, مسلم امہ کو کیا کرنا چاہیے؟ علامہ صاحب ایک بات, ہم بات ہی کر سکتے ہیں صاحب, اللہ کرے بات پہنچے, اور ایک عام مسلمان کو تو چلیں یہ تو ہم سمجھا سکتے ہیں نا کہ جو اس وقت دیکھنے والا ہے, جو اس وقت جو ہے اپنے کاموں میں پڑا, اس کو کیا کرنا چاہیے ذرا بتائیے. بہت اچھا آپ نے سوال کیا, میں اس کو دو تین پہلوں سے چند چند جملے اس پر عرض کرنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ دیکھیں کہ جس کو ہم ایمان مفصل کہتے ہیں, دنیا بھر میں کسی بھی مذہب کا اتنا خوبصورت ترانہ آپ کو نظر نہیں آئے گا کہ میں سارے رسولوں پر ایمان لاتا ہوں, آمنت باللہ و ملائکت, ساری کتابوں پر, سارے رسولوں پر, سارے نبیوں پر, یہ دنیا میں کسی کے پاس جرت نہیں ہے کہ وہ سارے نبیوں کو مانے. یہ مسلمانوں کو کہا جاتا ہے نا تنگ ذہن, ہم سے زیادہ دنیا میں کوئی وسیع ذہن والا نہیں ہے, ہم نے سارے رسولوں ساری کتابوں کو مانا ہے, پہلی بات. دوسری بات یہ کہ آپ نے کہا کہ حکمرانوں کا رویہ, میں اس پر ایک لائنر بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ہم مسلمانوں کو عوام سطح پر ہو یا حکمرانی سطح پر ہو کوئی نئی چیز کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے, ہم 14ویں صدی میں جی رہے ہیں, ہمارے خلافت راشدہ ہم سے پہلے کے مسلم حکمرانوں نے طے کر دیے یہ اصول کہ ان کی ایک بارڈر لائن تھی. واہ, خلافت عثمانیہ سے لے کے آپ خلافت راشدہ تک دیکھیں گے, اگر کسی نے مسلمانوں کے مقدسات کے خلاف جرت کی ہے
تو ان لوگوں نے اس کو نہ برداشت کیا ہے اور نہ انہوں نے جو ہے وہ اس کو ہضم کیا ہے، بلکہ غیرت ایمانی کے ساتھ یہ کھڑے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے، اس وقت جو ہے نا وہ حکمرانوں پر یہ لازم ہے کہ وہ یہ اعلان کریں کہ ہماری ایک بارڈر ہے، ہماری ایک غیرت ایمانی ہے اور ہم اس سے کسی کو کراس نہیں کرنے دیں گے، تاکہ دنیا کو پتا چلے کہ بھائی یہ وہ معاملہ بھی رکھتے ہیں کہ جس کو غیرت کہا جاتا ہے. اگر یہ غیرت نہیں ہے تو پھر کچھ بھی نہیں ہے. بالکل. تیسری بات، آخری بات میں عوامی سطح پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مجھے بھی، میرے بھائیوں کو بھی یہ غور کرنا چاہیے کہ یہ ساری دنیا اٹھ کے دو ہی چیزوں پہ کیوں حملہ کرتی ہے، ایک ناموس رسالت اور ایک ناموس قرآن. یعنی دشمن کو پتا ہے کہ ان کا مرکز کیا ہے، لیکن ہمیں نہیں پتا کہ ہمارا مرکز دشمن کیا. یہ جانتا ہے نا، جانتا ہے وہ. حجت الوداع کے موقع پہ سرکار علیہ السلام نے یہی تو بتلایا تھا. اور کیا میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ عوامی رویہ یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے اٹھیں اور اس قرآن کو سمجھیں، اس قرآن کو پڑھیں، ناموس رسالت کی اہمیت کو سمجھیں اور اس پر بات کریں. بہت شکریہ. ناظرین کرام، 21 جنوری کو آپ جانتے ہیں کہ اسٹاک ہوم یعنی سویڈن کے علاقے میں ترک سفارت خانے کے سامنے قرآن پاک کو معاذ اللہ نظر آتش کیا گیا، اور ریسمس نامی ملعون جو کہ انتہا پسند ملعون ہے، دائیں بازو کا انتہا پسند ہے، مسلمانوں اور اسلام کے خلاف مستقل کام کر رہا ہوتا ہے، اس نے قرآن پاک کو معاذ اللہ ببانگ دہل نظر آتش کیا. اور یہ خبر تو ظاہر ہے پوری دنیا میں پھیلی اور پوری دنیا میں احتجاج ہوا. مسلمان ممالک کے اندر جو ہے وہ باقاعدہ احتجاج بھی ہوئے، احتجاجی ریلیاں بھی نکالی گئیں، اور مستقل احتجاج ہو رہا ہے اور ہونا چاہیے، کھل کے ہونا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے، لیکن ایک خبر جو ہے وہ ابھی تک سامنے نہیں آئی ہے، وہ 22 جنوری کی خبر ہے، اور وہ بھی انتہائی بدترین خبر ہے. انتہائی بدترین خبر ہے کہ نیدرلینڈ کی سٹی ڈین ہاگ میں ایک شخص جو کہ بالکل دائیں بازو کا انتہا پسند شخص ہے اور مسلمان مخالف آدمی ہے، اسلام مخالف آدمی ہے، اور اس کی تنظیم پیگیڈا سے اس کا تعلق ہے، وہ باقاعدہ مسلمانوں کے خلاف ہی کام کر رہی ہے، باقاعدہ کام کر رہی ہے اور اسلام و فوبیا کو جو ہے وہ عروج دے رہی ہے یورپ کے اندر. اس کا نام ہے ایڈوین. اس شخص نے معاذ اللہ جس انداز سے قرآن پاک کی تحقیر کی ہے، اپنے پیروں تلے قرآن پاک کو روندا ہے، اس کے اوراق کو معاذ اللہ شہید کیا ہے اور اس کے بعد جلا دیا ہے. آپ یقین مانیے وہ مناظر جب میں نے ویڈیو میں دیکھے، میری روح کانپ کے رہ گئی، میری روح کانپ کے رہ گئی ہے. میں بیان نہیں کر سکتا ناظرین آپ کو کہ وہ کیا مناظر ہیں. میں ایک جملہ ادا کرنا چاہتا ہوں، سویڈن میں جو کچھ ہوا یہ سویڈن کی انتظامیہ اور حکومت کی ایما کے اوپر ہوا ہے، کوئی اس سے اگر اپنے آپ کو ماورا کرے تو ہو نہیں سکتا. نیدرلینڈ میں جو ہوا ہے پارلیمنٹ کے سامنے ہوا ہے، پولیس کھڑی ہوئی تھی، پولیس کی موجودگی کے اندر اس نے سارا کام کیا، اس کا مطلب انتظامیہ کی NOC موجود تھی. میں ایک گزارش صرف امہ سے کرنا چاہتا ہوں اور اپنے تمام حکمرانوں سے، ایک کام ضرور کر لیجئے صاحب، اور وہ کام یہ ہے کہ اس وقت باقاعدہ مل کر سفارتی سطح پر مکاتیا کیجئے سویڈن سے بھی اور نیدرلینڈ سے بھی. ان کو بتائیے صاحب کہ 57 اسلامی ممالک ایک ساتھ ہیں، OIC کو یورپی یونین سے رابطہ کرنا چاہیے، سفارتی سطح پر سارے تعلقات کو ختم کرنا چاہیے، اور دوسری جتنی ان کی پروڈکٹس ہیں سویڈن کی اور نیدرلینڈ کی، ایک مرتبہ 57 اسلامی ممالک مل کے اس کا بائیکاٹ کر دیں اور یہ بتلا دیں کہ ہم مسلمان ناموس رسالت پر اور سرکار علیہ السلام کی ناموس پہ کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کر سکتے. پھر ان کو پتہ چلے گا کہ جس بدماشی کو وہ کیے ہوئے ہیں ہم بھی اس زبان کے اندر ان کو جواب دینا جانتے ہیں. ہمارے ساتھ ملک کے معروف شناخت جناب قاری اسد الحق صاحب تشریف فرما ہے، آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، السلام علیکم. اور آپ کو لیے چلتے ہیں جناب اس وقت کتاب الشفا کی جانب، آنکھوں کی بیماری کا علاج آپ کو بتلاتے ہیں. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اگر موسمی حالات کے باعث آنکھوں میں قسموں میں کسی قسم کی کوئی تکلیف ہو تو سورہ کوثر پڑھ کر آنکھوں پہ دم کریں اور ٹھنڈے پانی سے زیادہ چھینٹے ماریں، انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گی. حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا کمال قول مبارک ہے کہ تین صفات ایسی ہیں جس کے ذریعے نجات حاصل ہوتی ہے، اور ایک یہ کہ حق اور سچ کو تھامے رکھنا، دوسرا یہ کہ باطل سے پرہیز کرنا، اور تیسرا یہ کہ نیک کاموں کی ترویج کو کرنا. نعرہ لگائیں گے صاحب، لیکن اس سے پہلے دید عہد وفا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. اللہ تعالیٰ آپ کا، ہمارا، ہم سب کا، پاکستان کا اور امت مسلمہ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت نقی کی خوبی یہ کردار واہ واہ، حضرت نقی کی خوبی یہ کردار واہ واہ، جواد کا حسین تر شہکار واہ واہ، جواد کا حسین تر شہکار واہ واہ، تیری ہے باب علم سے
نسبت عظیم تر، نسبت عظیم تر تیری ہے باب علم سے، نسبت عظیم تر، نسبت عظیم تر تو نور ظاہ علم کمی نار وا ہوا، تو نور ظاہ علم کمی نار وا ہوا، ہر جبر کو ہے زیر کیا تو نے صبر سے، ہاں تو نے صبر سے، ہر جبر کو ہے زیر کیا تو نے صبر سے، تو نے صبر سے توڑی ہے تو نے ظلم کی دیوار وا ہوا، توڑی ہے تو نے ظلم کی دیوار وا ہوا، جبریل کا ہوں ہم نوا، ساجد ہوں با کمال، ساجد ہوں با کمال، جبریل کا ہوں ہم نوا، ساجد ہوں با کمال، ساجد ہوں با کمال، کہتے ہیں سن کے سب میرے اشعار وا ہوا، کہتے ہیں سن کے سب میرے اشعار وا ہوا، حضرت نقی کی خوبی کردار